Surah Al-Mulk. I am starting Surah Al-Mulk series. Make sure to follow. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ کی کتاب میں ایک ایسی صورت ہے جس کی 30 آیات ہیں. وہ اپنے پڑھنے والے کی طرف سے سفارش کرے گی یہاں تک کہ اس کو بخش دیا جائے گا. یہ صورت اللہ کے تعارف پر مبنی ہے. خوبصورت تعارف. سب سے پہلے اللہ کی پہچان ہونا ضروری ہے. اس کی قدرت، اس کی قوت، اس کی عظمت محسوس کرنا ضروری ہے. الملک، بادشاہت. کس کی بادشاہت؟ اللہ کی بادشاہت. الملیک، جو بادشاہ حقیقی ہے. مالک الملک، جو ساری حکومت کا، ہر چیز کا مالک ہے، سب بادشاہوں کا بادشاہ ہے. وہی جس کو چاہتا ہے بادشاہت عطا کرتا ہے، اقتدار دیتا ہے. اسی کے ہاتھ میں ہر چیز کی ملکیت. اللہ ہی کے پاس آسمان و زمین کے خزانے ہیں. وہ ہے اصل بادشاہ. تبارک الذی بیدہ الملک. بہت بابرکت ہے وہ ذات جس کے ہاتھ میں ساری بادشاہت ہے، ساری حکومت ہے. برکت کیا ہوتی ہے؟ کسی چیز کی کثرت ہونا، زیادتی ہونا. اللہ کی ذات حد درجہ برکت والی ہے. ہمارا رب بہت ہی برکت والا ہے، خیر والا ہے. ہر طرح کی بھلائی اس کے ہاتھ میں ہے. اس کی ذات خیر و برکت کا مجموعہ ہے جو ہر چیز کو کنٹرول کیے ہوئے ہے، جس کی حکومت آسمان و زمین پر ہے، بحر و بر پر ہے، ستاروں پر ہے، سیاروں پر ہے، جن و انس اور ملائکہ پر ہے. وہ واحد ہستی ہے جس کے ہاتھ میں ہر چیز کا کنٹرول ہے اور کوئی اس کے ساتھ اس میں شریک نہیں. وَهُوَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ. اور وہ ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے، سب کچھ کر سکتا ہے. اس کے لیے کچھ بھی مشکل نہیں. وہ نہ صرف خالق و مالک ہے بلکہ ہر چیز اس کے کنٹرول میں بھی ہے. ایسا مالک جو ہر چیز کے اوپر اتھارٹی رکھتا ہے. الذی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا. وہ ذات جس نے موت اور زندگی کو پیدا کیا، اوریجنیٹر ہے وہ، اور موت اور زندگی کا مقصد بھی رکھا. اس نے موت اور زندگی کو اس لیے بنایا کہ وہ تمہیں آزما سکے، تمہارا امتحان لے، تاکہ اس امتحان کے ذریعے وہ اپنی خوبصورت ترین جنت میں بھیجنے کے لیے قیمتی ترین انسانوں کا چناؤ کرے. کیونکہ جو جگہ جتنی زیادہ خوبصورت ہو اس کے لیے لوگ بھی ویسے ہی خوبصورت چاہیے. خوبصورت اخلاق والے، خوبصورت سوچ والے، خوبصورت اعمال والے. اس لیے کہا ایکم احسن عملا. تم میں سے کون ہے جس کے عمل سب سے اچھے ہیں، سب سے بہترین ہیں. احسن کا معنی ہے سب سے اچھے. تو گویا ہم سب اس دنیا میں کیوں آئے؟ امتحان کے لیے.